अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो दो मोहब्बत करने वालों की एक खूबसूरत दास्तान है। मैं किसी कवारे छड़े छांट आदमी को मकान नहीं देती हूँ भैया, शादीशुदा को ही ठहराती हूँ। बड़ी बी ने ये जुमला कहकर गोया धमाका सा कर दिया। शेरदिल ने आंखें फाड़कर उनको देखा। आखिर लड़कियों वाला घर है मेरा, और ऊपरी मंजिल की सीढ़ियाँ भी इसी सहन से निकलती हैं। सारे दिन की उतराई चढ़ाई, अपनी औरत का साथ हो तो मर्द की नज़रों में हया रहती है। बड़ी बी ने उसकी हैरत से उबलती आंखों को नागवारी से देखकर वजाहती बयान जारी किया। मर्द के अंदर शराफत ना हो तो बीवी के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। शेरदिल ने दिल में सोचा, कह ना सका। तो जब हमाद ने बताया मियाँ कि तुम शादीशुदा हो, तो मैंने झट हाँ कर दी। मुझे मुख्तसर फैमिलियाँ ही पसंद है, ज़्यादा किचकिच नहीं करनी पड़ती। अब तुम दो ही तो होगे तो अच्छा रहेगा, वरना ऊपरी मंजिल पर ज़रा तेज़ चलत फिरत भी हमारी निचली मंजिल में मानो जलजला ले आती है। दूसरी बात, मुझे किराया वक्त पर चाहिए, पहली से ना एक तारीख आगे ना पीछे, समझ गए भैया? इस बात पर लहजा दबंग हुआ। शेरदिल पहले सदमे से ही संभल ना पाया था कि दूसरी कड़ी शर्त। खैर, इस शर्त की तो खैर थी, पहली वाली तो भाले की तरह दिल पर लगी थी। जी ज़रूर, किराया तो वक्त पर मिलेगा आपको, शेरदिल ने तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा। बड़ी बी को किसी रिश्ते से पुकारने की कोशिश यूं नहीं की कि इस बुढ़ापे की उम्र में वो अपने पोते जितने लड़के को भैया कहकर मुखातिब कर रही थी, और शेरदिल उनको बहन तो नहीं कह सकता था। फिर दुल्हन को कब इधर लेकर आओगे? वो अपनी सोचों में गुम था कि बड़ी बी की बात पर फिर उछल पड़ा। जी जल्दी, अभी खुद तो सेट हो जाऊं, नई नई नौकरी है, कुछ वक्त तो लगेगा। वो दिल ही दिल में हम्माद को गालियां देता बज़ाहिर मुस्कुराकर बोला। हम्माद ने बताया कि तुम्हारी शादी को कुछ ही अरसा हुआ है, नई दुल्हन को यूं बहुत अरसा अकेला छोड़ोगे तो फिर बेचारी क्या सोचेगी? उसे जल्द इधर बुलवा लो, घर के 100 काम होते हैं, फिर खाना पकाना तुम अकेले से कहाँ होगा भैया? वो बड़ी हमदर्दी से शेरदिल को मशवरे देने लगी। जी आप सही कह रही हैं, मगर उधर गांव में मेरी अम्मा जी हैं उसके पास। लो, सास बहू में कभी बनी है? मेरी बहू को ही देख लो, 30 साल हो गए साथ रहते, मजाल है मुझे कभी माँ समझा हो। खैर भैया, बीवी के होते हुए भी जो अकेला रहे उसको भी मैं कवारों में शुमार करती हूँ। दुल्हन को इधर ले आओ या अपना बोरिया बिस्तर गोल करके कहीं और जाओ। वो बेमुरवती से बोली तो शेरदिल पेचोताप खाकर रह गया। दादी चाय लाऊं? बावर्ची खाने की सलाखों वाली खिड़की से झांकती एक अल्लड़ दोशीज़ा ने इजाज़त चाही तो बड़ी बी ने घूर कर उस सिमत देखा। कोई ज़रूरत नहीं है, उधर ही चुपकी बैठी रहो। दादी चाय बन चुकी है, तू ठहर वहीं, मैं आती हूँ। वो चप्पल पैरों में अड़स कर बमुश्किल उठी। एक तो ये मुए घुटनों का दर्द मुझे ज़्यादा चलने फिरने नहीं देता। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती किचन तक गई। शेरदिल ने कुर्सी से टेक लगाकर नजरें चारों तरफ घुमाई। इस बड़े सहन के आगे एक बरामदा था जिसमें जाली वाला दरवाज़ा और कमरों की जालीदार खिड़कियां बनी थीं। दाएं तरफ एक बावर्ची खाना था, उससे आगे लाइन से वॉशरूम और स्टोर बने हुए थे। ये चाय लो भैया, बड़ी बी की आवाज़ ने शेरदिल को चौंकाया तो वो सीधा होकर बैठा। वो ट्रे उसकी नाक के आगे लिए यूं बेजार खड़ी थी गोया उसने कप ना उठाया तो सर पर ही उलट देंगी। शेरदिल ने जल्दी से चाय का कप उठाकर लबों से लगाया। अच्छा जी, अब इजाज़त चाहता हूँ। वो खाली कप मेज़ पर रख कर उठ खड़ा हुआ। अल्लाह हाफिज़। बड़ी बी भी जैसे उसे निकालने को तैयार बैठी थी। वो तेज़ कदमों से दरवाज़ा पार करके घर से बाहर निकल आया और अब उसका रुख हमाद के घर की तरफ था। तुझे किस अक्लमंद ने मशवरा दिया मेरे लिए ऐसा मकान पसंद कर जहाँ मेरा रहना एक अदद बीवी के बगैर नामुमकिन हो? यार, जितना किराया तू अफोर्ड कर सकता है ना, उस किराए में इससे अच्छा मकान नहीं मिल सकता था। कितने घर दिखाए, तुझे कोई पसंद नहीं आया। इतने छोटे डिब्बी जितने मकान मुझे दिखा रहा है, यही कहा था ना तूने मुझे? हाँ, तो मुझे कहाँ आदत है घुटन ज़दा मकानों में रहने की हम्माद? गाँव में कितना खुला कुशादा घर है हमारा, तूने तो देख रखा है ना। अरे ये गाँव नहीं है शेरदिल, शहर है प्यारे। यहाँ हर चीज़ कीमत से नापी जाती है, जितनी कीमत निकालेगा उतना कुशादा घर मिलेगा। खैर, ये दुल्हन वाली शर्त का जहाँ तक मसला है तो वो कोई बड़ी बात नहीं। तुझे नौकरी मिली है तो छोकरी भी मिल ही जाएगी, तब तक बड़ी बी को झूठे लारे लगाते रहना। अरे वो झूठे लारों में आने वाली नहीं लगती हम्माद, बहुत तेज़ हैं। 2 माह के अंदर मेरी बीवी चाहिए उन्हें।
मगर किसी की शराफत को इस तरह परखना कौन सा इंसाफ है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक शरीफ आदमी हूँ, एक औरत का साथ ही क्या मेरी शराफत की गवाही देगा। वो जज्बाती होकर बोला और हम्माद मुस्कुराने लग पड़ा। शेरदिल आम लड़कों के मुकाबले में काफ़ी शरीफ था और उसमें कोई बुरी आदतें नहीं थीं और इस बात का उसको बहुत गरूर भी था। कोई उसके बारे में गलत गुमान भी रखे उसे मंजूर नहीं था। और जहाँ तक शादी का ताल्लुक है ना हम्माद, मैं इतनी जल्दी इसके हक में नहीं। अभी तो मेरी नौकरी लगी है, कुछ सेट तो हो जाऊं। अम्मा के इसी मुतालबे से जान छुड़ाकर मैं शहर आया तो इधर ये बड़ी बी शुरू हो गई। अरे शेरदिल, तूने मुतालबे से जान छुड़ाई है या मुतालबे की असल वजह से? दोनों से। अम्मा तो बस तब्बों से मेरा निकाह पढ़वा कर दम लेती अगर जो मेरी नौकरी का ऑर्डर ना आ गया होता। वैसे तब्बों में कोई ख़ास बुराई भी तो नहीं है शेरदिल, जो तो यूं भाग रहा है। यार हम्माद, बात बुराई की नहीं दिल की है। मेरा दिल तब्बों पर राज़ी नहीं, तो भला किस पर राज़ी है तेरा दिल फिर? मालूम नहीं यार, इसी का तो पता चलाना है मुझे। चल छोड़ यार, इस पता चलाने में न जाने कितने साल निकल जाएंगे तेरे। जो लड़की मिल रही है उसी पर बिस्मिल्लाह कर। दिल का क्या है, राज़ी हो ही जाएगा। शेरदिल हम्माद की बात सुनकर खामोश सा हो गया। शेरदिल को घर मुख्तसर सामान के साथ सेट करने में ही कुछ दिन लग गए। 2 कमरों और बरामदे, छोटे से किचन और एक अदद वॉशरूम वाला ये ऊपरी पोर्शन काफ़ी हवादार और पुरसकून था। छत की सीढ़ियाँ भी सहन से निकलती थीं। शेरदिल का दिल घबराता तो शाम को छत पर चला आता। वो अम्मा और गांव से दूर पहली बार आया था। कॉलेज यूनिवर्सिटी की पढ़ाई भी उसने पास के शहर से ही की थी, जहाँ से 2 घंटे सफ़र करके वो घर से यूनी और यूनी से घर पहुँचता था। पर नसीब में रिस्क कमाना दूर लिखा था, सो उसको गांव और माँ को छोड़कर कराची आना पड़ा। वो उदास भी था और कुछ मुतमईन भी। मुतमईन इसलिए था कि तब्बो से आर्जी तौर पर जान छूटी। तब्बो जो उसकी ताया ज़ात थी, 10 जमात पास, पढ़ाई से बेजार और फैशन में माहिर। शेरदिल का मिजाज उससे कभी ना मिल पाया और अम्मा की ख्वाहिश उसको बहू बनाने की थी। वो लाख अपना इनकार जिता चुका था, पर अम्मा के हौसले बुलंद थे और शेरदिल पसपा हो जाता अगर उसको कराची में नौकरी ना मिलती। उसने घंटी पर अंगूठे का दबाव बढ़ाया, फिर दर्द महसूस होने पर अंगूठा हटाकर उसका बगौर जायजा लिया, जो सुर्ख हो गया था। पिछले 15 मिनट से वो कभी दरवाज़ा बजा रहा था और कभी घंटी, पर मजाल है जो कोई दरवाज़ा खोलने आता। ये अम्मा के दूर के रिश्तेदार क्या इस वक्त भंग पी कर सो रहे हैं? शेरदिल ने झुंझुला कर सोचा और इस बार गेट को हथेली से पीट डाला। खटाक की आवाज़ के साथ दरवाज़ा अचानक खुला और शेरदिल लड़खड़ा कर रुकू की हालत में झुक गया। वो खुद को बरवक्त न संभालता तो सजदे में गिरने का कभी इम्कान था। संभल कर खड़े होने के दौरान नज़र ब्राउन चप्पलों में कैद गोरे नाजुक पाँव से ऊपर उठती हुई पहलू पर जमे हाथों और फिर लंबी गर्दन और शहाबी चेहरे पर जमकर रह गई। भरी दोपहर में अपने घर में चैन नहीं मिलता जो दूसरों के घर आ टपकते हैं। नाजुक लबों से भारी आवाज़ बरामद हुई तो शेरदिल को झटका सा लगा। आपने मुझे गली का बच्चा समझा है जो पड़ोस की घंटियां बजाने को भरी दोपहर का वक्त चाहिए? बीबी, मैं यहाँ किसी से मिलने आया हूँ। किसी से मिलने के लिए ये वक्त मुनासिब नहीं, समझे? लगता है मोहतरमा फुर्सत से अपना रोने धोने का शुगल पूरा कर रही थी। मेरी आमद से इसमें खलल पड़ गया। मुनासिब तो आपका रवैया भी नहीं, जो एक मेहमान को इतनी देर से धूप में खड़ा रखा है। किससे मिलना है आपको? मुझे आलम आरा से मिलना है, शेरदिल ने झट से बताया और दरवाजे से अंदर आने को पर तोले, पर वो नाजुक हसीना सामने डटी खड़ी थी। ये नानी के सोने का वक्त है, आप किसी और टाइम आ जाइएगा। देखें बीबी, मैं बहुत दूर से आया हूँ, बार बार नहीं आ सकता। हाँ तो ना आए ना, नानी कौन सा आपसे मिलने के लिए तरस रही हैं। मेरी अम्मा का हुक्म ना होता तो मैं यहाँ कभी ना आता। बड़े ही बदतमीज लोग हैं आप लोग तो। रुशना, कौन आया है? कोई मिलने वाला है मामी। रुशना एकदम पलटकर अंदर चली गई। किससे मिलना है? एक मजबूत डील डोल की औरत दरवाजे पर आई। आलम आरा खातून से। तुम कौन हो? जी, मेरा नाम शेरदिल है और मेरी अम्मा फहमीदा आलम आरा के रिश्ते की नवासी हैं। अच्छा, अंदर आ जाओ, उन्होंने जैसे एहसान करके उससे कहा तो शेरदिल शुक्र का कलमा पढ़ता अंदर आया। वो अपनी हमराही में उसे एक कमरे में ले आई, जहाँ एक नहीफ सी खातून बिस्तर पर लेटी हुई थी। शेरदिल को देखकर कुछ हैरानी से उठ बैठी। शेरदिल ने अपना तारुफ दोहराया, जिसे सुनने के बाद वो बेख्तियार खुश हुई। अरे, तुम फहमी के बेटे हो, मेरी खालाजाद बहन की अकलौती बेटी। उन्होंने शेरदिल को करीब बुलाकर माथे पर बोसा दिया। इधर बैठो मेरे पास,
پھر اس کے لیے بستر پر تھوڑا سرک کر جگہ بنائی۔ کیسی ہے فہمی؟ میاں بچوں کے ساتھ خوش تو ہے نا؟ جی جی الحمدللہ، اماں ٹھیک ہے، پر بابا تو اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ اوہ میرے اللہ، میری فہمی بیوہ بھی ہو گئی؟ عالم آرا صدمے میں گر گئی۔ بڑی پیاری بچی ہے فہمی، میں نے ہی اسے شہد چٹایا تھا، بہت مانوس تھی مجھ سے۔ رضیہ نے اس کی شادی اپنے کسی سسرالی عزیز سے گاؤں میں کر دی، بس پھر تو اس کی شکل بھی دوبارہ نہ دیکھ سکی، اور پھر رضیہ بھی چل بسی۔ میرا تو پھر میکا ہی اجڑ گیا، بھائی بہن تھے نہیں، لے دے کے خالہ کا گھر تھا، بس میں بھی اکلوتی، رضیہ بھی اکلوتی۔ فہمی مجھے یاد کرتی ہے کیا؟ وہ دوپٹے سے آنکھیں صاف کرتے پوچھنے لگی۔ جی اماں آپ کو بہت یاد کرتی ہیں، انہوں نے مجھے اسرار سے آپ سے ملنے کا کہا ہے، یہ آپ کے لیے کچھ تحائف بھیجے ہیں۔ شیردل نے ایک شاپر ان کے حوالے کیا۔ اللہ خوش رکھے فہمی کو۔ وہ خود نہیں آئی؟ جی وہ گاؤں میں ہی ہے، میری ملازمت شہر میں لگی ہے تو آیا ہوں۔ شیردل نے کہتے ہوئے نظر اٹھائی۔ وہی شہابی چہرے والی لڑکی کمرے میں آئی اور عالم آرا نانی کے برابر والے پلنگ پر بیٹھ گئی۔ روشنا، یہ فہمیدہ کا لڑکا ہے، میں ذکر کرتی ہوں نا اکثر جس کا، وہی فہمی، میرا میکے میں حیات رہ جانے والا واحد رشتہ۔ روشنا بے نیازی سے سنتی رہی۔ مجبوریاں بھی بعض اوقات کتنا دور کر دیتی ہیں رشتوں کو۔ میری فہمی سے بات کراؤ۔ شیردل نے موبائل سے اماں کو فون ملایا۔ السلام علیکم اماں، جی یہ عالم آرا نانی سے بات کریں۔ فہمی میری بچی کیسی ہے تو؟ نانی نے خوشی سے بےتاب ہو کر پوچھا تھا۔ آگے سے اماں نے جواب دیا تو وہ سن نہیں پائیں۔ پتہ نہیں کیوں آواز نہیں آ رہی۔ وہ موبائل کو گال سے لگائے بھولے پن سے بولیں تو شیردل کو ہنسی آئی۔ نانی فون صحیح سے پکڑیں۔ اس نے کان سے لگایا، پر ہاتھوں کی مسلسل لغزش سے وہ نیچے پھسل جاتا۔ نانی کو سپیکر کھول کے دیں۔ روشنا نے پہلی بار لب کشائی کی تو شیردل نے سپیکر کا بٹن دبا کر نانی کو دیا۔ اب وہ سہولت سے بات کر رہی تھی۔ شیردل واپس اپنی نشست پر بیٹھا تو توجہ نانی سے ہٹ کر روشنا کی طرف چلی گئی، جو دوبارہ اسی بے نیازی سے کسی رسالے کو ہاتھ میں لے کر بیٹھی تھی۔ کیسی عجیب لڑکی ہے، مہمان کی کوئی خاطر نہیں کر رہی، کب سے گیٹ پر کھڑا رکھا، اب کم از کم سادہ پانی کا ہی پوچھ لے۔ شیردل نے اس کی بے نیازی پر حیرت سے سوچا۔ حق ہاں، کیا پوچھتی ہو ہمارا، بس زندگی کو گھسیٹ رہی ہوں بیٹا۔ میری شاہجہاں جوانی میں ہی دنیا سے منہ موڑ گئی، اپنی ایک نشانی میرے حوالے کر کے، بس اسی کو سینے سے لگائے ہوئے ہوں۔ نانی کی غمزدہ آواز پر شیردل اپنی سوچ سے چونکا۔ کتنی دوستی تھی شاہجہاں اور تمہاری، میری پیاری بچی کینسر سے ہار گئی، شوہر نے دوسری شادی رچا لی، اکلوتی بیٹی روشنا کی بھی پرواہ نہ کی، ہائے میرے پاس چھوڑ گیا اس کو۔ یہاں میری بہویں کون سی احساس والی ہیں، جب تک ہڈیوں میں دم تھا بچی کو سرد گرم سے بچائے رکھا، مگر اب ہمت ختم ہو گئی ہے، اب یہ معصوم ہے ان کے نشانے پر۔ میری بڑی بہو اپنے عمردار نشئی بھائی سے اس کی، نانی بس کریں۔ روشنا ایک دم رسالہ پھینک کر اٹھی اور موبائل عالم آرا نانی سے چھین کر آف کر دیا۔ نانی نے شکوہ بھری نظر نواسی پر ڈالی۔ شیردل کو روشنا کی بدتمیزی پر حد درجہ غصہ آیا۔ ارے یہ کیا حرکت کی آپ نے، اس طرح کرتے ہیں بڑوں کے ساتھ؟ وہ بے اختیار کہہ بیٹھا۔ یہ نانی اور میرا معاملہ ہے، آپ بیچ میں مت بولیں۔ وہ جلدی سے کہہ کر موبائل شیردل کی طرف اچھال کر پھر سے وہیں جا بیٹھی۔ بیٹا تم برا نہ ماننا۔ اچھا نانی اب میں چلتا ہوں۔ ارے اتنی جلدی، کچھ کھا پی کر تو جاتے۔ خیر ہے نانی، آپ ہی سے ملنا تھا سو مل لیا، پھر کب آؤ گے بیٹا؟ آؤں گا نانی جب فرصت ملی تو۔ جلدی چکر لگانا بیٹا، میں انتظار کروں گی۔ زندگی کا پھر کیا بھروسہ۔ ایسی باتیں نہ کریں نانی، اللہ خیر کرے گا۔ اچھا اب اجازت دیں، پھر اس اتوار کو آؤ گے نا؟ نانی نے اصرار بھرا مطالبہ کیا۔ جی دیکھیے کوشش کروں گا۔ ارے نانی آپ کیوں اصرار کر رہی ہیں؟ کیا پتہ ان کی چاہ ہو نہ ہو آپ سے دوبارہ ملنے کی، خواہ مخواہ جھوٹی باتیں کر کے چلے جائیں گے اور آپ انتظار میں بیٹھی رہیں گی۔ پھر آپ کیوں اپنی چھوٹی سوچ کا مظاہرہ کر رہی ہیں؟ میں جو کہہ دیتا ہوں نا وہی کرتا ہوں۔ نانی میں اس اتوار کو ضرور آؤں گا، آپ بے فکر رہیں۔ جیتا رہے میرا بچہ، سوکھے منہ ہی واپس جا رہا ہے۔ ثروت اور عظیمہ کو تو اتنی توفیق نہیں کہ میرے کمرے میں جھانک کر چائے پانی کا ہی پوچھ لیں، تو آپ کی نواسی کو کون سی توفیق نصیب ہوئی ہے چائے پانی لانے کی؟ شیردل نے دل میں سوچا اور نانی کے ساتھ اڑتی پڑتی الوداعی نظر اس حسین چہرے پر بھی ڈالی اور باہر نکل آیا۔ بعض لوگ شکل سے جتنے خوبصورت نظر آتے ہیں ان کے رویے چہرے کے برعکس ہوتے ہیں۔ یہ آخری بات تھی جو شیردل نے اس گھر سے نکلتے سوچی تھی۔ اف یہ کیا ہو گیا؟
اس نے فرائی پین کو ہاتھ میں پکڑ کر اوپر کیا اور نیچے سے برنر کی آگ کم کی۔ شٹ یار، یہ انڈا روز ہی جل جاتا ہے۔ چل بھائی شیر دل، اب اپنے ہاتھ کے جلے سڑے شاہکار کھا۔ پہلا ہی نوالا حلق میں بری طرح سے پھنس گیا۔ ہائے میری پیاری ماں، تیرے ہاتھ کا پکا کھانا۔ شیر دل نے چند لقمے زہر مار کر کے ناشتے سے ہاتھ اٹھا لیا۔ آفس سے دیر ہو رہی تھی سو جلدی جلدی شیشے پر آخری نظر ڈالی، ٹائی سیٹ کی اور بیرونی دروازے کو لاک لگا کر باہر نکل آیا۔ سیڑھیاں دھڑا دھڑ اترتے نیچے کے صحن میں تخت پر براجمان بڑی بی پر اڑتی پڑتی نظر ڈالی اور گیٹ کی بند کنڈی کھولنے لگا۔ اے بھیا بات تو سنو۔ جی؟ اے ادھر تو آؤ۔ جی فرمائیے، مجھے آفس کے لیے جلدی نکلنا ہے۔ اے اس کو پہن کر جاؤ گے آفس؟ وہ شیر دل کی طرف اشارہ کر کے بولی اور پھر ہنسنے لگی تو شیر دل نے پریشان ہو کر اپنے لباس پر نظر ڈالی۔ شرٹ اور پینٹ سے پھسلتی نظر پیروں پر گئی تو خود اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ جرابوں کے ساتھ اس نے ہوائی چپل پہنی ہوئی تھی۔ اوہ، میں ابھی بدل لیتا ہوں۔ تبھی کہتی ہوں بھیا، دلہن کو ادھر لے آؤ تم۔ سویرے سویرے تمہارے ناشتہ جلنے کی بو ہمارے گھر تک چکراتی پھرتی ہے۔ مجھے سونگ کر ابکائی آتی ہے میاں، تم کیسے کھا لیتے ہو؟ سونگ کر ابکائی آتی ہے، ایسی ہی ہمدردی ہے تو ناشتہ بھجوا دیا کریں۔ گھر میں 5-6 تو لڑکیاں ہیں پکانے والی، ہر وقت کچن سے خوشبوئیں اٹھتی رہتی ہیں، پر مجال ہے جو کبھی کچھ اوپر بھجوائیں۔ وہ جوتے پہنتا مسلسل کڑتا رہا۔ شام میں آفس سے لوٹا تو حد درجے بددلی طبیعت پر سوار تھی۔ شہر شفٹ ہوئے ان 15 دنوں میں وہ اچھا خاصا خوار ہو گیا تھا۔ نوکری کے ساتھ گھر کی صفائی کرنا، 2 وقت کا کھانا بنانا، پھر گندے برتن صاف کرنا شیر دل کو تھکا رہا تھا۔ کپڑے تو وہ دھوبی کو دے کر جان چھڑا رہا تھا، مگر باقی کام کون کرتا؟ بڑی بی سے کسی ماسی کو رکھوانے کا کہا تو وہ جھٹ بولیں گی، اکیلے جوان جہاں مرد کے گھر کون سی ماسی کام کرے گی؟ بھلا میں کیا ماسیوں کو کھا جاؤں گا؟ وہ اپنی اماں کو فون ملاتا، ان سے دال سبزی کی تراکیب پوچھا کرتا تو اماں کہتی، میرے بچے زمین کا ٹکڑا ہی بہت تھا ہم ماں بیٹے کی ضرورتیں پوری کرنے کو، تو نے کیوں اتنی دور نوکری کر کے سر درد اٹھا لیا؟ سرکاری ملازمت ہے اماں، کیسے چھوڑ دوں؟ مجھے بھی ترقی کا حق ہے کہ نہیں؟ زمین کا ایک ٹکڑا لے کر کب تک بیٹھا رہتا؟ تو بیاہ کر کے تبو کو ہی لے جا تو ساتھ۔ آپ کیوں نہیں آ جاتی میرے پاس؟ نہ بیٹا، میں تو اپنے میاں کا گھر اور اس کی قبر کبھی نہ چھوڑوں۔ بس تو مجھے مشورہ بھی نہ دو اماں۔ شیر دل منہ پھلا لیتا اور بات ختم ہو جاتی، لیکن آج کل تو اماں کو فون اٹینڈ کرنے کی فرصت بھی نہیں تھی کہ شیر دل کی پھوپھی ذات کی شادی تھی اور اماں نند کے پاس دوسرے گاؤں گئی تھیں۔ ادھر گاؤں میں شادی کا ہنگامہ جاگتا تو کتنے ہی دن چلتا تھا۔ رشتہ دار ہفتوں پہلے آ کر شادی والے گھر میں اکٹھے ہو جاتے اور دن رات کا دھوم دھڑکا ہنسی مذاق جاری رہتا۔ شیر دل اس بات سے آگاہ تھا، تبھی ماں کو فون کرنا بند کر دیا اور اماں سے بات نہ کرنے کی اداسی لے کر وہ حماد کے پاس چلا آتا۔ وہاں کچھ دل سنبھل جایا کرتا تھا۔ اس نے گھنٹی بجائی اور بڑی سی سانس لے کر بند گیٹ کو دیکھنے لگا۔ اس مرتبہ پھر نہ جانے کتنی دیر دھوپ میں کھڑا رہنا تھا۔ آفس اور گھر کے کاموں میں وہ سارا ہفتہ الجھا رہا تھا، مگر ایک لمحے کو بھی ذہن سے نانی سے کیا وعدہ اور روشنا کا شہابی چہرہ محو نہیں ہوا تھا۔ اتوار کی صبح ہی وہ حماد سے گاڑی مانگ کر کراچی سے نکل کھڑا ہوا۔ عالم آرا نانی حیدرآباد میں مقیم تھیں، سو 2-2.5 گھنٹوں کی ڈرائیو سے وہ ادھر پہنچ پایا تھا۔ خلاف معمول دروازہ جلدی کھل گیا اور کھولنے والی بھی وہی حسینہ تھی۔ آج بھی اس کا چہرہ شاید شدت گریہ سے گلابی ہو رہا تھا۔ لگتا ہے محترمہ کو رونے کا اور روتے ہی رہنے کا کافی شوق ہے۔ وہ اس کو دیکھ کر سوچتا رہا، آ جائیے۔ اس بار روشنا نے شرافت سے ایک طرف ہو کر شیر دل کو اندر آنے کا راستہ دیا۔ شیر دل جانے پہچانے راستے سے نانی کے کمرے کی طرف چلا آیا۔ نانی اپنے پلنگ پر تکیے سے ٹیک لگائے اداس بیٹھی تھی۔ ارے میرا بیٹا آیا ہے؟ شیر دل نے جھک کر سلام کیا۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ الحمدللہ نانی، آپ سنائیں کیسی ہیں؟ ہائے کیا پوچھتے ہو، بس دن گن رہی ہوں اس ظالم دنیا سے آنکھیں موندنے کے۔ ایسی باتیں کیوں کرتی ہیں نانی؟ تو کیا کروں بیٹا، زندگی نے تو دکھ دے دے کر ادموا کر دیا ہے۔ بہت کچھ دیکھا سہا، پر اب ہمت نہیں رہی اس بوڑھے وجود میں۔ وہ ایک دم سے رونے لگ پڑی۔ نانی پلیز مت روئیں، غم ہی پہاڑ سا سر پر آن پڑا ہے بیٹا، دل پھٹ رہا ہے، کہاں جاؤں کیا کروں؟ کون سا غم نانی، خیریت تو ہے، مجھے بتائیں پلیز۔ کیا بتاؤں بیٹا، میری بیٹی شاہ جہاں 15 سال پہلے کینسر کے مرض میں مبتلا ہو کر دنیا سے چلی گئی۔ میاں نے 2 ماہ بھی صبر نہ کیا اور دوسری شادی رچا لی،
اور میری بیٹی شاہجہاں کی آخری نشانی یہ روشنا میری گود میں ڈال کر چلا گیا۔ میں نے بہت پیار سے اس کو سینے سے لگایا، پر بہوؤں کا دل برا ہوا، وہ بچی کو برداشت نہ کر سکیں۔ مجھ میں جب تک طاقت تھی نا بیٹا، ان کے عطاب سے نواسی کو بچاتی رہی، پڑھایا لکھایا، سلیقہ طریقہ سکھایا، پھر بھی وہ اس سے گھر کا بہت کام کرواتی ہیں، سکون سے بیٹھنے نہیں دیتی بیٹا اس کو، یہ کرو وہ کرو، جیسے میری روشنا ان کی نوکرانی ہو۔ یہاں تک بھی ٹھیک تھا، پر اب یہ چاہتی ہیں کہ ان کا ایک بھائی جو حال ہی میں بیوی سے فارغ ہوا ہے اور جس کے 5 بچے وہ چھوڑ کر مری ہے، اس سے روشنا کا بیاہ کرا دیں تاکہ میری روشنا اس کی بھی نوکرانی بن کر زندگی گزارے۔ وہ نشئی بھی ہے بیٹا، بیوی کو مار مار کر ادموا کر دیتا تھا، اب میری پھول سی بچی کے ساتھ یہ سلوک کرے گا۔ یہ تو بہت غلط بات ہے نانی، آپ اپنے بیٹوں سے کیوں نہیں کہتی کہ آپ کو یہ رشتہ منظور نہیں؟ بہت کہا بیٹا، پر وہ بیویوں کے پیچھے لگے ہیں، مجھے کہتے ہیں آپ خاموش ہو جاؤ، بس پیسے والا بندہ ہے، روشنا راج کرے گی، ورنہ اس بے آسرا کو کون سا شہزادہ ملے گا؟ دونوں سارا دن اپنی دکانوں پر رہتے ہیں بیٹا، گھر اور گھر کے فیصلے بیویوں کو سونپے ہوئے ہیں، وہ سیاہ کریں یا سفید ان کی جانے بلا۔ آج شام کو روشنا کا نکاح ہے اسی نشئی آدمی سے۔ آج؟ ہاں بیٹا، دونوں اسی خاطر شاپنگ پر نکلی ہیں۔ نانی افسردگی سے بتا کر کھانسنے لگیں۔ شیردل نے کہا نانی میں پانی لاتا ہوں۔ وہ اٹھ کر باہر آ گیا اور اندازے سے باورچی خانے کی طرف بڑھا۔ کچن میں اندر داخل ہوا تو روشنا سامنے ہی کھڑی تھی، شیردل کی طرف اس کی پشت تھی۔ وہ آگے آیا تو دیکھا کہ روشنا کے ہاتھ میں ایک تیز دھار کی چھری ہے جس کو اس نے غالباً اپنی زندگی کا خاتمہ کرنے کے لیے اٹھایا ہوا تھا۔ ایسے مایوس کن حالات میں خودکشی کوئی غیر معمولی بات بھی نہیں ہے۔ شیردل نے پریشانی سے سوچا اور ایک دم آگے بڑھ کر روشنا کے نازک ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ میں جکڑ کر دوسرے ہاتھ سے چھری جھٹکے سے نکال لی۔ یہ کیا کر رہی ہو بے وقوف لڑکی؟ زندگی اتنی عرضہ نہیں ہے کہ اسے یوں ضائع کرو۔ اس نے چھری دور اچھال کر اونچی آواز میں کہا تو روشنا کے نقوش سے پہلے حیرانی سی چھلکی اور پھر غصہ۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ کس نے کہا آپ کو کہ میں اپنی زندگی ضائع کر رہی ہوں؟ وہ میں نے سوچا کہ ان حالات میں غالباً آپ نہیں، میں اتنی بزدل نہیں ہوں کہ خودکشی کا سوچوں۔ پھر ہر وقت روتی کیوں رہتی ہو؟ ہاں، رونا تو فطری عمل ہے نا، اس سے بزدلی یا بہادری کا تعلق نہیں۔ وہ شیردل کے برابر سے گزر کر اندر چلی گئی تو شیردل فریج سے پانی نکال کر واپس نانی کے پاس چلا آیا، جہاں دوسرے پلنگ پر روشنا چہرہ جھکائے بیٹھی تھی۔ یہ لے نانی، میرے اندر تو الاؤ دہکا ہے بیٹا، کیا کروں گی پانی پی کر، میرا تو پل پل اذیت میں گزر رہا ہے۔ میں اپنی شاہجہاں کو کیا منہ دکھاؤں گی قیامت کے دن کہ اس کی پھول سی بچی کو کس کے حوالے کر دیا، کس شخص سے اس کی۔ آپ فکر مند نہ ہو نانی، میں خود ہی اماں کو جواب دے دوں گی کہ آپ کا کوئی قصور نہیں تھا۔ روشنا نے تلخی سے ان کی بات کاٹی۔ اب طنز کر رہی ہے میری ناتوانی پر؟ نہیں بچا سکی تجھے ان خود غرض لوگوں سے؟ شیردل بیٹا، تو میری بات سن بیٹا، تو میری روشنا کو فہمی کے پاس لے جا، اسے کہنا عالم آرا نانی نے اپنی امانت تجھے سونپی ہے، اس کو سنبھال کر رکھے۔ شیردل اور روشنا دونوں نے حیرت سے نانی کو دیکھا۔ وہ اتنی دور گاؤں میں رہتی ہے کہ کوئی روشنا تک نہیں پہنچ پائے گا، میں کہوں گی نہ جانے کہاں چلی گئی۔ جا بچے، لے جا میری روشنا کو۔ مگر نانی، میری اماں تو… وہ میری بات رکھ لے گی، میری فہمی ایسی خود غرض نہیں۔ روشنا تو اٹھ جلدی سے بیٹا۔ نانی، مجھے کہیں نہیں جانا۔ ارے تو ادھر رہ کر عمردار نشئی سے بیاہ کرے گی؟ میں کہتی ہوں اٹھ جلدی کر، تجھے نانی کی قسم۔ نانی بیٹا چلی جا، میرا کیا ہے، آج ہوں کل نہیں، فہمی تجھے پیار سے رکھے گی۔ زیادہ وقت نہیں ہے بیٹا، الماری سے اپنا زیور کپڑا نکال۔ نہیں نانی، روشنا رونے لگی۔ کیوں نہیں؟ میں نے برسوں سے تیرے واسطے سنبھال کر رکھا ہے بیٹا، کیا عظیمہ اور ثروت کو لوٹنے دوں گی؟ نکال کر ڈال شاپر میں، جلدی کر میرا پتر۔ وہ نواسی کو ڈانٹ کر بولی، جلدی کر، وہ دونوں آنے والی ہوں گی۔ نانی کو تو جیسے پنکھے لگ گئے تھے۔ روشنا کے سر پر کانپتے ہاتھوں سے چادر اڑائی اور بازو سے پکڑ کر آگے چلی۔ شیردل تذبذب میں کھڑا ان کی پھرتی دیکھ رہا تھا۔ بیٹا جلدی نکلو، اللہ کی امان میں۔ انہوں نے شیردل کو چلنے کا اشارہ کیا تو وہ بمشکل قدم اٹھا سکا۔ نانی لرزتے قدموں سے دروازے تک چھوڑنے آئیں اور روشنا کی پیشانی پر بوسہ دے کر اسے الوداع کہا۔ شیردل اور روشنا کے گیٹ سے نکلتے ہی انہوں نے دروازہ بند کر دیا۔ روشنا گیٹ سے لگ کر رونے لگی۔ روشنا، مرواؤ گی کیا؟ جلدی نکلو یہاں سے۔ وہ بوکھلا کر اس کا بازو تھام کر کار تک لے آیا۔
پھر اگلا دروازہ کھول کر اسے بٹھایا اور خود فرنٹ سیٹ سنبھال کر کار سٹارٹ کی۔ تیز رفتار سے گاڑی دوڑاتے شیردل کی پیشانی پر تفکر کے بل صاف نظر آتے تھے۔ عالم آرا نانی نے روشنا کو اس کے ساتھ بھیجنے کی جو جلدی دکھائی تھی، اس کا پس منظر کچھ اتنا بے بس کر دینے والا تھا کہ وہ نانی کو انکار نہ کر سکا، نہ ہی یہ بتا پایا کہ اماں اپنے گھر کو تالا لگا کر دوسرے گاؤں شادی پر جا چکی ہیں۔ اب روشنا کو گاؤں کیسے لے جایا جا سکتا تھا؟ اسے لا محالہ اپنے ساتھ کراچی لے کر جانا تھا۔ آپ کا گاؤں کتنی دور ہے؟ کافی دور۔ فہمی خالہ مجھے دیکھ کر نہ جانے کیا سوچیں گی، نانی بھی بس کچھ سمجھے بنا ہی فیصلے کر لیتی ہیں۔ شیردل خاموش رہا۔ روشنا تمہارے پاس موبائل فون ہے؟ جی ہاں۔ مجھے دینا۔ نانی کے پاس موبائل ہے؟ جی ہے۔ تمہیں نمبر یاد ہے؟ ہاں یاد ہے۔ روشنا الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی، جو ایک ہاتھ سٹیئرنگ پر رکھے دوسرے ہاتھ سے موبائل سم نکال رہا تھا۔ پھر اس نے ڈیش بورڈ کھول کر کچھ تلاش کیا اور مطلوبہ چیز نکال کر گاڑی کو سائیڈ میں روک دیا۔ اب وہ کٹر سے سم کارڈ کو کاٹ رہا تھا۔ ارے یہ کیا کر رہے ہیں؟ بم ڈسپوز کر رہا ہوں۔ تمہارے ماموں سم کے ذریعے ہمیں ٹریس کر سکتے ہیں، تمہارے ساتھ تو جو کریں سو کریں، میں بیچارہ مفت میں مارا جاؤں گا۔ پھر وہ گاڑی سٹارٹ کر کے سڑک پر لے آیا۔ روشنا چپ ہو گئی۔ گاڑی کراچی کی حدود میں داخل ہو گئی تھی۔ روشنا شہر کے درمیان آ کر کچھ حیران ہوئی۔ یہ تو کراچی ہے، گاؤں کہاں ہے آپ کا؟ وہ دراصل بات یہ ہے روشنا کہ نانی نے بہت جلدی مچائی۔ میں بتا نہیں سکا کہ میری اماں اس وقت اپنے سسرالی عزیزوں کی شادی میں دوسرے گاؤں ٹھہری ہوئی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب تک وہ واپس اپنے گھر نہیں جاتی تمہیں میرے پاس ٹھہرنا ہوگا۔ کیا؟ مجھے نہیں ٹھہرنا تمہارے ساتھ، واپس چلو میں کہہ رہی ہوں۔ روشنا بات کو سمجھو، واپس جاؤ گی تو تمہاری شادی اسی نشئی مردود سے کروا دیں گے۔ کچھ دنوں کی بات ہے، میری اماں گھر آ جائیں تو میں تمہیں گاؤں چھوڑ آؤں گا۔ نہیں، ہرگز نہیں، مجھے یہیں اتاریں۔ روشنا نے چلتی گاڑی کا دروازہ کھولنا چاہا تو شیردل نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ روشنا یہ کیا کر رہی ہو؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ یہیں اتار دوں تمہیں تاکہ کل کو تمہارے ساتھ کچھ ہو جائے تو نانی تو مجھے کوسیں گی نا۔ مجھ پر اعتبار نہیں تھا تو نہیں آتی میرے ساتھ، میں کوئی لچا لفنگا ہوں جو تم ایسے بیہیو کر رہی ہو؟ شیردل کا تو سانس پھول گیا۔ روشنا نے لب بھینچ لیا اور اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ شیردل گہری سانس بھر کر پھر سے ڈرائیونگ کرنے لگا۔ آ گیا گھر، چلو اترو۔ گھر کے آگے گاڑی روک کر شیردل نے روشنا سے کہا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ روشنا اترو۔ وہ اس کا انتظار کرتا رہا، لیکن وہ بے نیازی سے شیشے کے پار دیکھتی رہی۔ روشنا، یہ میرا رہائشی علاقہ ہے، یہاں میری کچھ عزت بنی ہوئی ہے، تمہارا اس طرح کا رویہ ہے جیسے میں تمہیں زبردستی اغوا کر کے لایا ہوں، یہ بالکل مناسب نہیں، کچھ تو خیال کرو روشنا، پلیز اترو۔ وہ دوسری طرف سے گھوم کر آیا اور اس کا دروازہ کھولا۔ روشنا ناچار باہر نکلی۔ شیردل نے شکر کا سانس بھرا اور گیٹ کھول کر سیڑھیوں پر قدم رکھا۔ وہ بددلی سے پیچھے آ رہی تھی۔ شیردل نے گردن موڑ کر دیکھا اور مطمئن ہو کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ارے بھیا، دلہن کو لے آئے تم؟ جی، شیردل نے جلدی سے کہہ کر بکیا سیڑھیاں چڑھی اور دروازے کا لاک کھولا۔ آؤ روشنا۔ ارے ہم سے تو ملواؤ دلہن کو، کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ انہوں نے ہانک لگائی اور اشتیاق سے سیڑھیوں کے پاس آئیں۔ دلہن تو بہت خوبصورت ہے، وہ روشنا کو دیکھ کر بولی۔ کیا نام ہے تمہارا دلہن؟ بڑی بی کے سوال پر روشنا ایک دم رک کر اس خاتون کو دیکھنے لگی۔ دلہن کون؟ وہ بڑبڑائی۔ ارے خالہ جی، روشنا نام ہے اس کا، بعد میں ملتی ہے آپ سے، ابھی سفر سے تھکے ہوئے آئے ہیں نا۔ وہ روشنا کو بازو سے پکڑ کر دروازے سے اندر لے آیا۔ یہ خاتون مجھے دلہن کیوں کہہ رہی تھی؟ وہ غلط فہمی کا شکار ہوئی ہیں تو ان کی غلط فہمی دور کرتے نا۔ کر دوں گا، تم اندر تو چلو بھائی۔ وہ خاموشی سے اندر آئی اور نظریں گھما کر دیکھنے لگی۔ شیردل اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر بیٹھا تو سارے دن کی عجیب واقعات پر سر دکھتا ہوا سا محسوس ہوا۔ صبح جاگنے پر اس نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ دن اس کے لیے ایسی پریشانیاں لے کر آئے گا۔ اس کے ذہن میں بڑی بی اور ان کا ریئیکشن کہیں نہیں تھا۔ وہ تو جیسے دلہن کے انتظار میں آنکھیں بچھائے بیٹھی تھی۔ اب کیا کروں، کیا کہوں ان سے؟ فہمی خالہ کب تک گھر واپس آ جائیں گی؟ کچھ دن تو لگیں گے انہیں۔ اچھا، تم اس کمرے میں رہ لو، میں ساتھ والے کمرے میں گدا وغیرہ بچھا لوں گا، شیردل نے بیڈ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ اتنے میں بیرونی دروازہ بجا۔ شیردل باہر آیا اور دروازہ کھولا تو سامنے بڑی بی کی پوتی ہاتھ میں ٹرے اٹھائے کھڑی تھی۔ دادی نے کھانا بھجوایا ہے۔ کھانا؟ شیردل تو بے ہوش ہوتے ہوتے رہ گیا۔ جی، دادی نے کہا آج دلہن تھکی ہوئی ہے تو ہم کھانا بھجواتے ہیں۔ واہ جی، دلہن کا اتنا خیال!
वो किचन में आकर बर्तनों से मुर्ग, कढ़ाई, गर्मा गर्म चपातियाँ और खीर निकालने लगा। फिर वापस आकर लड़की को खाली बर्तन दिए और दरवाज़ा बंद किया। आ जाओ रुशना, खाना खा लो, नीचे वालों ने भिजवाया है। वो खुश खुश बरामदे में रखी मेज़ पर बर्तन रखने लगा। रुशना दूसरे कमरे से निकली, गालिबन फ्रेश होकर आई थी। चेहरे पर पानी के कतरे थे या आंसुओं के। शेरदिल ने गौर करना मुनासिब ना समझा। आज तुम्हारी वजह से मेरी भी ऐश हो गई। वो रग़बत से खाना खाते हुए बोला, अरे तुम भी खाओ ना। फिर रुशना के आगे उसने प्लेट सिरकाई। रुशना ने थोड़ा सा सालन उसमें डालकर रोटी उठा ली। वो आहिस्ता आहिस्ता खा रही थी, जबकि शेरदिल खूब सेर हो रहा था। आज तो मज़ा ही आ गया। इतने दिनों से अपने हाथ के जले सड़े या बाहर के बेजायका खाने खाते खाते मैं तंग आया हुआ था। फिर रात को वो अपना एक मैट्रेस और ज़रूरी सामान कमरे से उठाकर दूसरे कमरे में ले आया। आसाबी थकन इतनी सवार थी कि मिनटों में बेखबर हो गया। सुबह हस्बे मामूल शेरदिल की आंख खुली, नहा धोकर किचन में हस्बे मामूल नाश्ता बनाया और नाश्ता करके तैयार हुआ। फिर बैरूनी दरवाजे को इंटरनल लॉक से बंद किया और तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरता नीचे आया। अरे शेरदिल भैया, इधर तो आओ, बड़ी बी की आवाज़ ने रुकने पर मजबूर किया। जी बड़ी बी, अपना नाश्ता खुद बनाया है? दुल्हन ने बनाकर नहीं दिया? उन्होंने तफ्तीशी अंदाज में बात शुरू की तो शेरदिल गड़बड़ा कर रह गया। आज भी जला पराठा खाया है? बहुत अफसोस की बात है भाई, बीवी के होते मियाँ ऐसा नाश्ता करे। वो खाला जी, आज वो थकी हुई थी तो मैंने डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा। ये अच्छी बात नहीं, थके हुए तो तुम भी हो, फिर भी ऑफिस जा रहे हो ना। मैं दुल्हन से बात करूंगी कि मियाँ का ख्याल क्यों नहीं रखती। नहीं नहीं खाला जी, आप कुछ मत कहिएगा, मैंने ही उसे नहीं जगाया। हाय क्यों ना कहूँ, इतने सादा मिजाज मियाँ की कदर ही नहीं, मैं तो समझाऊंगी भाई उसे। शेरदिल खामोश हो गया। रुशना उनके समझाने पर न जाने कैसा रिएक्शन देगी। यकीनन वो सच बयान कर देगी। उसने परेशानी से सोचा और घर से बाहर निकल आया। फिर सारा दिन ऑफिस के कामों में उलझा रहा। शाम को वापसी पर हमाद के पास चला आया। ये ले अपनी गाड़ी की चाबी। थके से अंदाज में सोफे पर गिरते शेरदिल ने चाबी मेज पर रखी। सिर्फ चाबी, गाड़ी भी लाया है ना? हमाद ने शरारत से पूछा। हाँ हाँ, गाड़ी भी लाया हूँ और गाड़ी के साथ हैदराबाद से एक लड़की भी मेरे साथ चली आई है। क्या मतलब, किसे बिठा कर ले आया तू? यार हमाद, वो असल में। फिर शेरदिल ने बालों में हाथ फेरते तमाम बात हमाद को कह सुनाई। अरे ये तो ड्रामाई कहानी बन गई मेरे शेर। तुझे तो बैठे बिठाए दुल्हन मिल गई और अब बड़ी बी का मुंह बंद हो गया। अम्मा घर आ जाएं तो इसे गाँव छोड़कर आऊँगा। हाँ तो मैं कब कह रहा हूँ इसे हमेशा अपने पास रखना। वैसे देखने में कैसी है? बहुत खूबसूरत, शेरदिल ने बेख्तियार कहा। ये बात, फिर उसे देखकर तेरे दिल को कुछ तो हुआ ना? मतलब जो फीलिंग तब्बों के लिए नहीं आती थी वो उसे देखकर महसूस हुई। यार तू कैसी बातें कर रहा है? मैं उस लड़की की मदद करने की नीयत से इधर लाया हूँ। तो नीयत बदल कर कुछ और सोच ले, तेरा क्या जाता है? तेरे जैसा दोस्त बस अपनी किस्म का एक ही होगा। मैं यहाँ परेशान बैठा हूँ हम्माद के बड़ी बी को वो सच ना उगल दे, मैं झूठा पड़ जाऊंगा। और एक तू है जो संजीदा ही नहीं हो रहा। तू उसको समझाता ना कि तुझे हल्का ना करे, कुछ दिन गुजारा कर ले हमारी भाभी बनकर। अरे वो कुछ सरफिरी सी लड़की है हम्माद, बात समझे भी तो। लगता है हमारी आरजी भाभी काफी तेज है। तुझसे तो बात ही करना फजूल है हम्माद। फिर वो कुछ मजीद कहे सुने बिना हम्माद के घर से निकल आया। घर नजदीक आया तो वही परेशानी जहन पर सवार हुई। लॉक खोलकर अंदर आया तो घर में बड़ी बी की पोतियों को रुशना के साथ बरामदे में बैठा पाया। शेरदिल को देखकर वो फौरन जाने को उठी। अच्छा भाभी, हम चलते हैं। भाभी? तो क्या रुशना ने उनको हकीकत नहीं बताई? शेरदिल एकदम खुश हुआ। फिर वो छोटे कदम उठाता अपने कमरे में आया और फ्रेश होकर बाहर निकला। उसे चाय की तलब हो रही थी सो किचन में चला आया। साफ सुथरे बावर्ची खाने को देखकर खुशगवारियत सी महसूस हुई। फिर नतनों से खाने की खुशबू टकराई तो देगचे का ढक्कन उठाया। चिकन का सालन बना हुआ था। वो एकदम खुश हो गया। चलो, रात में कुछ बनाने से जान छूटी। शेरदिल ने फिर हॉट पॉट का ढक्कन हटाया तो रोटी भी रखी थी। वो चाय के साथ खाना भी निकाल लाया। चूंकि रोटियां 2 ही रखी थी तो इम्कान यही था कि रुशना खाना खा चुकी थी। आलम आरा नानी के घर लगता है जल्दी रात का खाना खा लिया जाता है। सालन लजीज था और रोटी भी अम्मा के हाथ जैसी नरम थी। चलो, रुशना के आ जाने से कुछ तो फायदा हुआ। वो खाना खाकर अपने कमरे में आ गया और बिस्तर पर लेटकर आंखें मूंद लीं। अगले चंद दिन कुछ ऐसी ही रूटीन से गुजरे। वो नाश्ता करके सवेरे ऑफिस जाता
اور سرے شام لوٹتا تو رشنا کے پاس نیچے والوں کی کوئی نہ کوئی لڑکی موجود ہوتی۔ لگتا تھا بڑی بی کی فیملی سے اس کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ رات کا کھانا بنا ہوا ہوتا تھا جو شیردل نکال کر کھا لیتا۔ رشنا اسے دیکھ کر کمرے میں چلی جاتی تھی۔ شیردل برآمدے میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھتا، کچھ دفتر کا کام کرتا، پھر سو جاتا۔ رشنا بہت لیے دیے رہتی تھی، وہ بہت کم گو تھی۔ شیردل کی موجودگی میں کمرے میں بند ہو جاتی تھی، پھر بھی ایک نسوانی وجود نے اس گھر کو عجیب سی رونق بخش دی تھی جو شیردل کو شدت سے محسوس ہوئی۔ اس دن چھٹی تھی سو وہ دیر تک سوتا رہا۔ آنکھ کھلی بھی تو کسل مندی جانے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اٹھ جا شیردل، ناشتہ بھی بنانا ہے، خود کو کہہ کر وہ بمشکل بستر سے نکلنے پر آمادہ ہوا اور فریش ہو کر باہر آیا۔ باہر موسم خوشگوار دیکھ کر طبیعت مزید فریش ہو گئی۔ کچن سے کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ اندر آیا تو رشنا برنر کے پاس کھڑی دکھائی دی۔ وہ غالباً دیگچے میں ڈوئی جلا رہی تھی۔ شیردل کی طرف اس کی پیٹھ تھی سو اس کے براؤن سلکی بال جو کمر پر بکھرے ہوئے تھے شیردل کی نظروں کی گرفت میں سب سے پہلے آئے۔ وہ دروازے پر ہی کھڑا ہو کر محویت سے ان بالوں سے قطروں کی صورت ٹپکتا پانی دیکھنے لگا۔ رشنا کسی احساس کے تحت پیچھے مڑی اور شیردل کو دیکھ کر چونک اٹھی۔ کیا چاہیے؟ ناشتہ؟ رشنا نے ہاٹ پاٹ سے پراٹھے اور آملیٹ پلیٹ میں رکھ کر ٹرے میں رکھے اور ٹرے شیردل کو پکڑائی، پھر سے سالن کی طرف متوجہ ہوئی۔ چائے فلاسک میں رکھی ہے۔ شیردل اپنا ناشتہ لے کر باہر آ گیا۔ پھر وہ جب فارغ ہوا تو آفس کے کچھ کاغذات اور لیپ ٹاپ لے کر برآمدے میں آ کر بیٹھ گیا۔ صحن میں ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ اس نے نظر اٹھائی تو رشنا سامنے ہی بیٹھی تھی۔ مجھے نانی سے بات کرنی ہے۔ ابھی تو مناسب نہیں، مجھے نانی یاد آ رہی ہیں، مجھے ابھی ان سے بات کرنی ہے۔ میں بات تو کروا دوں گا، اس کے بعد تمہارے ماموں بآسانی یہاں تک پہنچ جائیں گے، تمہارے ساتھ میری خواہ مٹی پلید ہوگی۔ رشنا اس کی بات پر لب کاٹنے لگی۔ شیردل نے اس کا چہرہ گلابی ہوتے دیکھا۔ اف، اب رونا آیا ہی چاہتا ہے۔ شیردل سمجھ کر بڑبڑایا۔ دیکھو رشنا، فی الحال نانی سے بات کرنا بہتر نہیں ہے۔ ذرا سوچو کہ انہوں نے تمہارے ساتھ برا ہونے سے بچانے کے لیے تمہیں خود سے دور کیا ہے، اتنی بڑی قربانی دی ہے، اور اب تم یہ بے وقوفی کر کے ان کی قربانی ضائع کر دو گی۔ رشنا کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرنا شروع ہو گئے۔ رشنا پلیز رو تو مت۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر رشنا کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ میں جانتا ہوں عالم آرا نانی تمہیں یاد آتی ہوں گی، مگر مجبوری ہے نا، کیا کریں؟ وہ گداز دل سے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر بولا تو رشنا نے کرنٹ کھا کر اپنا ہاتھ ہٹایا۔ دور رہیں مجھ سے۔ ایک دم وہ غصہ ہوئی۔ اکیلی ہوں مگر کمزور نہیں، آپ مجھ سے فلرٹ کرنے کی کوشش مت کریں۔ رشنا، میں تمہیں فلرٹی نظر آتا ہوں؟ شیردل کو تو جیسے صدمہ ہو گیا۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے نانی کے پاس واپس جانا ہے۔ آپ میرا نانی سے رابطہ نہیں کروا رہے، میری سم بھی توڑ دی، مجھے فہمی خالہ کے پاس بھی نہیں لے جا رہے، جھوٹ پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ وہ گھر پر نہیں، یہاں نیچے والوں سے مجھے اپنی بیوی کے طور پر متعارف کروایا تاکہ وہ کسی معاملے میں انوالو نہ ہو۔ افسوس ہے تمہاری سوچ پر رشنا۔ میں ابھی جا کر خالہ جی کو بتاتی ہوں کہ میں آپ کی بیوی نہیں۔ ارے یہ کیا کر رہی ہو رشنا، بات تو سنو میری۔ شیردل گھبرا گیا اور دروازے کی طرف جاتی رشنا کا بازو پکڑ کر واپس کھینچا۔ مجھے بتانے دو، وہ تیز آواز میں کہہ کر مچلی تو شیردل نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ دماغ خراب ہے کیا؟ بے وقوف، یہ بات کھلی تو تمہارا کردار مشکوک ہو جائے گا، سمجھنے کی کوشش کرو۔ شیردل اس کی بھیگی آنکھوں میں دیکھ کر کچھ جھنجھلایا، جبکہ رشنا اپنے منہ سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی جدوجہد میں تھی۔ ایک شرط پر ہاتھ ہٹاؤں گا، تم چیخو گی نہیں۔ شیردل نے مفاہمت والے انداز میں رشنا کو جانچا جو پھٹ پڑنے کو تیار نظر آ رہی تھی۔ اس کی سبھی پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے، براؤن خوبصورت بال چہرے پر بکھرے ہوئے تھے، کشادہ آنکھوں میں پانی اور خوف بیک وقت نظر آ رہا تھا۔ شیردل کو احساس ہوا کہ وہ رشنا کے انتہائی قریب کھڑا ہے، اور اس سوچ نے اس کو عجیب انداز میں اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ شیردل نے گھبرا کر رشنا کے منہ سے ہاتھ ہٹایا اور 2 قدم پیچھے ہوا۔ رشنا نے ایک گہرا سانس لیا اور بہتی آنکھوں سے بیرونی دروازے کو دیکھا جس کے آگے شیردل آڑ بن کر کھڑا تھا، اور پلٹ کر چھت کی سیڑھیوں کی طرف دوڑ لگا دی اور آنن فانن چھت پر جا کر دروازے کو کنڈی لگا لی۔ شیردل اس کے پیچھے بھاگا اور چھت کا دروازہ بجانے لگا۔ رشنا پلیز دروازہ کھولو، بھلے سے بتا دو خالہ جی کو جا کر، سچ میں نہیں روکتا تمہیں، پر تم دروازہ کھولو۔ کیا یہ چھت سے کود کر جان دینا چاہتی ہے؟ اس خیال نے اس کو بے چین کر دیا۔ ارے یہ بھی عجیب مزاج کی سرپھری ہے۔ وہ پریشان ہو کر بند دروازے کو دیکھنے لگا۔
आसमान पर छाए सुरमई बादल अब तवातर से बरस रहे थे और शेरदिल भीगे वजूद के साथ दरवाज़ा बजाता रहा। काफ़ी देर गुजर गई, वो मायूस होकर नीचे उतर आया। पागल लड़की, इतनी ठंड में भीग रही होगी, छत पर तो कोई शेड भी नहीं है। वो फिर बेचैन हुआ और बैरूनी दरवाज़ा खोलकर नीचे गली में आ गया और ऊपर छत को बगौर देखने लगा। शेरदिल भाई, खैर तो है? करीब से गुजरते मोहल्लेदार ने हंसकर कहा तो वो झींप गया। फिर एक ख्याल आने पर बराबर वालों का दरवाज़ा बजाने लगा। अस्सलाम वालेकुम। एक पतला दुबला लड़का बाहर आया। वालेकुम अस्सलाम। यार ज़रा छत पर जाना था, मेरी छत का दरवाज़ा जाम हो गया है तो। अरे कोई बात नहीं शेरदिल भाई, चले जाइए। वो लड़का साइड पर हुआ और शेरदिल अंदर आया। तेज़ी से उनकी सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर चढ़ा। दिल में दुआ मांग रहा था कि वो लड़का पीछे ना आए। उनकी छत काफ़ी कुशादा थी, एक तरफ काट कबाड़ का अंबार था। शेरदिल ने वहाँ से एक मेज़ उठाकर अपनी छत वाली दीवार के साथ रखी और हाथ के दबाव से दीवार पर चढ़ा। बारिश की तेज़ी ने आंखों पर धुंध सी चढ़ा दी थी। वो एहतियात से दूसरी तरफ उतरा और आंखों को मसल कर आगे बढ़ा। रुशना सामने ही कोने में ज़मीन पर घुटनों में सर दिए बैठी नजर आई। वो तेज़ी से उसकी तरफ आया। रुशना, उठो इधर से, कब से बारिश में पड़ी हो? उठो बेवकूफ़ लड़की। रुशना ने चौंक कर सर उठाया। उठो बेवकूफ़ लड़की, नीचे चलो। शेरदिल ने हाथ बढ़ाने के बजाय सिर्फ जुबान से काम चलाया। रुशना अनसुनी करके बैठी रही। देखो रुशना, मैं 10 तक गिनूंगा, तुम नीचे नहीं गई तो मुझे मजबूरन तुम्हें उठाकर ले जाना पड़ेगा। शेरदिल की धमकी ने असर किया। वो बेचैन हो गई। हाथ लगाया ना मुझे तो अच्छा नहीं होगा। फिर उंगली उठाकर उसने वार्निंग दी। 1, 2, 3। शेरदिल ने गिनती शुरू की। 5, 6, 7, 8, 9 और ये 10। रुशना उछलकर खड़ी हुई और खूनख्वार नज़रों से शेरदिल को देखते दरवाजे की तरफ बढ़ी। शेरदिल ने इत्मीनान का सांस लिया। रुशना तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरी और कमरे में बंद हो गई। शेरदिल भी अपने गीले कपड़े बदलने को कमरे में आ गया। अगले दिन वो ऑफिस से घर आया तो बड़ी बी की पोती हस्बे आदत मौजूद थी, मगर शेरदिल को देखकर नीचे जाने के बजाय उसके पास चली आई। सुबह से भाभी को बहुत तेज़ बुखार हो रहा है, हमने बुखार की दवाई दे दी है। वो फिक्रमंदी से बताकर नीचे चली गई तो शेरदिल जल्दी से कमरे में दाखिल हुआ। सामने ही बेड पर रुशना निढाल सी लेटी हुई थी। और सर्दी की बारिश के मज़े लो, हो गई ना बीमार? वो गुस्से से बोलता उसके करीब आया तो रुशना खामोश रही। कितना बुखार है? उसने मेज़ पर रखे थर्मामीटर को उठाकर देखा जिसका पारा 100 से आगे के हिंसे को छू रहा था। कुछ खाया है क्या? रुशना के दहकते चेहरे पर उसने नज़र डाली। उधर खामोशी थी। 2 लफ्ज़ कहते कयामत आती है। रुशना खांसना शुरू हो गई। ये पानी पियो। उसने गिलास में पानी डालकर रुशना को दिया। रुशना ने 2 घूंट भरकर वापस रखा। डॉक्टर के पास चलें? इस तरह अपनी की हुई मेडिकेशन से बंदा और बीमार होता है। उठो, डॉक्टर को दिखा आते हैं। शेरदिल ने कुर्सी पर पड़ी रुशना की चादर उठाकर उसे दी। इस बार वो बिला हिलो हुज्जत आहिस्ता से उठी और चादर ओढ़कर खड़ी हो गई। शेरदिल ने बाइक की चाबी हाथ में ली और दरवाजे का लॉक लगाया। डॉक्टर के पास ले जा रहे हो दुल्हन को? बड़ी बी ने तख्त पर बैठे हाँक लगाई। जी बड़ी बी। अपना चेहरा अच्छी तरह से छुपा लो। शेरदिल ने बाइक पर बैठते कहना ज़रूरी ख्याल किया। रुशना का चेहरा वैसे ही ढका हुआ था। वो पीछे मोहतात होकर बैठ गई। डॉक्टर के पास ज़्यादा रश नहीं था। चेकअप के बाद उसने दवाएं लिख दी और परहेज़ का मशवरा दिया। वापसी पर शेरदिल ने स्टोर से दवाएं ली और कुछ ज़रूरी अशिया भी। वो रुशना की मौजूदगी के ख्याल से कुछ हल्की रफ्तार से बाइक चला रहा था। वो कदरे सुनसान रोड से गुजर रहे थे कि अचानक 2 आदमी बाइक के सामने आए और मोटरसाइकिल रुकवा दी। जो कुछ है जल्दी निकालो। शेरदिल ने जेबों को खुद ही टटोलना शुरू कर दिया और पैसे और मोबाइल निकाल लिया। दूसरे ने रुशना का हैंडबैग छीना। दोनों के हाथों में जदीद तर्ज की पिस्तौल थी, इसलिए शेरदिल ने मुज़ाहमत नहीं की। फिर रुशना भी साथ थी। ये भी उतार दो। रुशना के बैग को झपटने के नतीजे में उसकी चादर सर से सिरक गई तो उस आदमी ने रुशना के सोने के बुंदे देख लिए और रुशना के कान में हाथ डालकर उनको खींचने लगा। ओए, हाथ नहीं लगा इसे। शेरदिल एकदम बिफर कर बाइक से उतरा और उस आदमी को धक्का दिया। ए, सियाना बनता है क्या? वो लड़खड़ा कर संभला और आगे बढ़कर शेरदिल पर झपटा। शेरदिल ने उसके पेट में घूंसा मारा। मुझे धक्का देता है अपनी होती सोती के पीछे। वो शेरदिल के बाल हाथ से जकड़कर सर पर पिस्टल के बट मारने लगा। मैं दे रही हूँ, प्लीज़ आप इन्हें कुछ न करें। रुशना ने घबरा कर बालियाँ उतारी और आदमी की तरफ उछाली। चल बे भाग। दूसरे ने बालियाँ पकड़कर साथी को बाजू से पकड़ा और दोनों रफू चक्कर हो गए।
شیر دل رکوع کی حالت میں زمین پر بیٹھ چکا تھا، اس کا سر پھٹ گیا تھا اور خون نکل رہا تھا۔ شیر دل، اللہ اتنا خون، اب میں کیا کروں؟ روشنا نے روتے ہوئے آس پاس دیکھا۔ راہگیر جو دور کھڑے دیکھ رہے تھے اب رفتہ رفتہ قریب آ رہے تھے۔ کئی ہاتھ موبائل اونچا کر کے شیر دل کی مووی بنانے میں مصروف تھے۔ روشنا کو ان کی بے حسی پر سخت تاؤ آیا۔ ہمارے ساتھ یہ انہونی ہو گئی ہے اور آپ بجائے مدد کرنے کے موویز بنا رہے ہیں۔ وہ تلخی سے چیخی۔ ہم ان سڑک چھاپ لٹیروں کو سوشل میڈیا پر بے نقاب کریں گے۔ میں ان کی ویڈیو بنا چکا ہوں میڈم۔ اس وقت ہمیں آپ کی اخلاقی مدد چاہیے، مجرم کو آپ بعد میں بے نقاب کیجیے گا۔ روشنا نے غصے سے کہا اور شیر دل کی طرف آئی جو سر پکڑ کر لڑکھڑاتے ہوئے اٹھ رہا تھا۔ روشنا نے گھبرا کر اس کو کندھوں سے تھام لیا۔ رکشا پلیز، ادھر۔ ایک نے اشارے سے رکشا روکا۔ ان کو ہسپتال لے جائیں۔ دو بندر نے آگے بڑھ کر شیر دل کو رکشے میں بٹھایا اور ایک نے موٹر سائیکل کو لاک لگا کر چابی روشنا کے حوالے کی۔ ہسپتال پہنچے تو ایمرجنسی میں شیر دل کو فوری ٹانکے لگائے گئے اور ڈریسنگ کی گئی۔ روشنا چہرہ ہاتھوں میں گرا کر بیٹھی رہی۔ شیر دل کی تکلیف اس کو اپنے دل میں محسوس ہو رہی تھی۔ شیر دل نے ڈریسنگ کروا کر وہیں سے حماد کو فون کیا اور صورتحال بتائی۔ حماد کچھ ہی دیر میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ یہ کیا کروا دیا یار؟ وہ روشنا کو سلام کر کے شیر دل کو افسوس سے دیکھنے لگا۔ بس یار، گھر سے نکلو تو پتہ نہیں چلتا کب آپ کے ساتھ کون سا اسٹریٹ کرائم ہو جائے۔ شیر دل نے کار میں بیٹھتے اظہار خیال کیا۔ روشنا پیچھے بیٹھ گئی۔ گھر آئے تو حماد دوست کے ساتھ برآمدے میں بیٹھ گیا۔ روشنا اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ اس اچانک رونما ہونے والے واقعے کے زیر اثر تھی۔ اگر وہ گنڈا شیر دل کو گولی مار دیتا تو؟ اس سوچ نے روشنا کو جھرجھری لینے پر مجبور کر دیا۔ کافی دیر بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو شیر دل اکیلا برآمدے میں بیٹھا حماد سے لیے گئے موبائل کی سیٹنگ کر رہا تھا۔ کیا ضرورت تھی آپ کو ان گنڈوں سے الجھنے کی؟ وہ خدا نہ خواستہ گولی چلا دیتے پھر؟ شیر دل کا پٹی میں جکڑا سر دیکھ کر وہ بے اختیار کہہ اٹھی۔ تم اپنی بخار کی دوائی لے لو اور مجھے بھی نکال دو۔ وہ اس کے سوال کو نظر انداز کر کے بولا۔ روشنا نے آگے بڑھ کر میز سے شاپر اٹھایا اور چند ٹیبلٹس نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھی اور پانی کا گلاس دیا۔ تم اب آرام کرو روشنا۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا آیا اور زمین پر بچھے میٹرس پر چت لیٹ گیا۔ سر میں ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ وہ درد کو ضبط کرتا چھت پر لگے پنکھے کو دیکھتا رہا، پھر کھٹکے پر نظریں گھمائیں۔ روشنا دودھ کا گلاس لے کر اندر آئی تھی۔ یہ دودھ پی لیں پلیز۔ تم خواہ ایک فلرٹی سے ہمدردی کر رہی ہو روشنا، بہتر ہے مجھ سے 100 گز دور رہو۔ شیر دل نے طنز کیا۔ روشنا نے چونک کر اس کی شکل دیکھی جب خالی گلاس اسے لوٹا رہا تھا۔ وہ چپ چاپ واپس پلٹ گئی۔ ہم کچھ دیر میں گاؤں کے لیے نکل رہے ہیں۔ 2 دن بعد شیر دل نے اطلاع دی تھی۔ روشنا نے ذرا سا سر ہلایا اور اپنی ضروری اشیاء سمیٹنے لگی۔ ان 2 دنوں میں شیر دل کے سر کی پٹی بھی اتر گئی تھی اور روشنا کا بخار بھی، پر کچھ تھا جو دونوں کے درمیان آ گیا تھا۔ شیر دل پہلے سے سنجیدہ اور روشنا پہلے سے زیادہ خاموش ہو گئی تھی۔ وہ ان دنوں گھر پر رہا تھا، پر 2 انسانوں کی موجودگی میں بھی گھر خالی سا محسوس ہوتا تھا۔ حماد ملنے آتا تو کچھ دیر رونق لگ جاتی اور بس۔ جس وقت وہ گاؤں پہنچے سپہر ڈھل رہی تھی۔ فہمی خالہ جیسے انتظار میں بیٹھی تھی۔ روشنا سے بہت محبت سے ملی۔ وہ سفر کی تھکان کے باوجود ان سے مل کر تازہ دم ہوئی۔ البتہ بیٹے کو گلے لگا کر پیشانی چومتے سر کا گھاؤ دیکھ کر وہ روحانسی سی ہو گئی۔ کس نے کہا تھا ان موئے ڈاکوؤں سے لڑنا بھیڑنا شروع کر دیتے؟ ارے دے دیتا سب کچھ، موبائل تیری جان سے زیادہ قیمتی تھا۔ اماں میرا پورا ڈیٹا تھا اس میں۔ بھاڑ میں جھونکتا ڈیٹے کو، ایک موبائل کے پیچھے سر گنوانا عقل مندی ہے کیا؟ روشنا نے ان کی باتوں پر کچھ چونک کر شیر دل کو دیکھا جو دانستہ ماں کی طرف متوجہ تھا۔ اس نے تو اصل بات چھپا کر ماں کو زخمی ہونے کی وجہ غلط بتائی تھی۔ روشنا کی شرمندگی میں کچھ اور اضافہ ہوا تھا اور ایک خاص جذبے میں بھی۔ کشادہ سے برآمدے میں لکڑی کے جھولے پر بیٹھی وہ ان کی باتیں سنتی کافی مطمئن نظر آ رہی تھی۔ دل میں جو عجیب سے کچھ خدشے تھے کہ وہ نہ جانے کیسا رویہ رکھیں گی ختم ہو گئے تھے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد فہمی خالہ اپنے ماضی کو دہراتے ہوئے اپنی ماں اور نانی اور روشنا کی نانی کے قصے سناتی بار بار آبدیدہ ہو جاتی تھیں۔ روشنا کی آنکھیں تو ویسے بھی آنسو بہانے کو تیار رہتی تھیں، سو وہ بھیگی پلکیں جھپکتی ان کی باتیں سنتی رہی۔ سلام چاچی، ایک چہکتی آواز نے ان کی باتوں میں رخ نہ ڈالا تو روشنا نے گردن موڑ کر دیکھا۔ ایک بہت گوری چٹی بوٹے سے قد کی لڑکی سامنے کھڑی تھی۔ تدبیر فاطمہ؟ یہ بیٹا تدبیر فاطمہ ہے، میری جٹھانی کی بیٹی۔ فہمی خالہ نے روشنا کو بتایا۔ تبو نام ہے میرا، وہ لچک کر کہتے پاس چلی آئی۔ چاچی نے مجھے بتایا کہ میری خالہ زاد بھانجی گاؤں رہنے آ رہی ہیں۔ میں نے کہا گاؤں میں کیا رکھا ہے جسے دیکھنے آ رہی ہیں؟
अरे मैं बैठी हूँ गाँव में, मुझसे मिलने आई है, तू अपनी बोंगियाँ ना झाड़। फहमी खाला ने उसे लताड़ा। तब्बो ने मुंह बनाया। चाची, शेरू कहाँ है? फिर उसने नज़र इधर उधर दौड़ाई। वो अपने कमरे में आराम कर रहा है। फहमी खाला ने उसके जाते ही बातों का सिलसिला फिर से जोड़ा, पर रुशना की दिलचस्पी एकदम ही ख़त्म हुई थी। फहमी चाची बचाओ! दफतन तब्बो तेज़ी से भागती हुई आई और झूले पर चढ़ गई। इधर आप बदतमीज़, अम्मा के पास कहाँ जाकर बैठी है? शेरदिल उलझे बालों और नींद भरी आंखों समेत तब्बो की तरफ लपका। उसका चेहरा और कमीज का गिरेबान गीला हो रहा था। चाची बचाओ मुझे! तब्बो फहमी खाला से लिपट गई। अरे क्या हुआ है, क्या कर दिया तूने अब? मेरे ऊपर पानी फेंक कर भागी है अम्मी। बुरी बात तब्बो, वो थका हुआ आया है, इसे समझा दो अम्मा, किसी दिन मरेगी मेरे हाथों से। मरी तो हुई हूँ तेरे हाथों से, तब्बो ने मायनी खेज अंदाज में कहा। रुशना ने बहुत चौंक कर तब्बो को देखा जो मुसलसल खिलखिला रही थी। मैं अब सोने जा रहा हूँ, खबरदार जो तूने मुझे तंग किया। शेरदिल धमकी देकर वापस पलटा और कमरे का दरवाजा बंद कर लिया। अरे क्यों तू तंग करती है उसे, कुछ अतवार सीख तू। फहमी खाला ने तब्बो को प्यार से चपत लगाई। अरे वो बचपन से ही खड़ूस है तो मैं क्या करूं चाची। रुशना ने खामोशी से दोनों को देखा। अच्छा चाची, मैं बाद में आऊंगी। तब्बो झूले से छलांग लगाकर उतरी और इठलाती हुई बाहर निकल गई। बड़ी शरारती लड़की है ये तब्बो। फहमी खाला ने मुस्कुराकर रुशना को मुखातिब किया जो किसी गहरी सोच में थी। अगली सुबह शेरदिल नाश्ता करके शहर जाने को तैयार हुआ। अम्मा ने उसके बैग में सूजी का हलवा, देसी घी, मीठी टिक्कियाँ रख दी। शेरू बेटा, कुछ दिन ठहर कर जाता ना, मैं तुझे कुव्वत बख्श ग़ज़ा खिलाती। इतना ज़ख्म लगवा कर तू आया है, कितनी कमज़ोरी हो गई होगी ना। सरकारी मुलाजिम हूँ अम्मा, अपनी मर्जी का मालिक नहीं, पहले ही बहुत छुट्टियाँ कर चुका हूँ। उधर तो कोई तुझे ढंग का खाना पका कर देने वाला भी नहीं। वो फिक्रमंद थीं। शेरदिल ने बेख्तियार रुशना को देखा था जो उसी तरफ मतवज्जा थी। उसके देखने पर निगाह मोड़ ली। अल्लाह मुसब्बिल असबाब है अम्मा, घर का पका कभी कभी नसीब हो ही जाता है। वो चारपाई से उठकर खड़ा हुआ। कैसे? हमाद के घर जाता है खाने को? जी, उसने एक लफ्जी जवाब दिया और बैग कंधे पर रखा। इतना भारी कर दिया है अम्मा बैग को, गोट की सारी सौगातें डाल दी हैं क्या? वो माँ से गले मिलते हुए बोला। अच्छा ठीक है, फिर चलता हूँ। वो रुशना पर अलविदाई नज़र डालकर दरवाजे से बाहर निकल गया। रुशना को महसूस हुआ जैसे एक साथ बहुत सी रोशनियाँ गुल हो गई हों। वो घर वापस आया तो ना जाने क्यों दरो दीवार से वीरानी सी टपकती महसूस हुई। सहन की रस्सी आज बिल्कुल खाली थी जिस पर रुशना का कोई ना कोई धुला कपड़ा या दुपट्टा टंगा होता था। उसे आज अपना कमरा और अपना बेड इस्तेमाल करने को वापस मिल गया था, मगर वो खुश नहीं हुआ था। ये कमरा रुशना के वजूद से बसा हुआ ही बेहतर था। शेरदिल कितनी ही देर बिस्तर पर पैर लटकाकर बैठा रुशना को ही सोचता रहा। फिर अपनी सोचों से घबराकर उठा और बाहर निकल आया। इरादा हम्माद की तरफ चक्कर लगाने को था। दुल्हन को गांव छोड़ आए हो क्या भैया? बड़ी बी ने आवाज़ लगाई। जी हाँ। अरे 4 दिन भी शोहर को ना संभाल सकी, नाश्ता तो बनाकर तुम्हें देती नहीं थी, मर्जी से उठती थी, मर्जी से रहती थी, फिर भी दिल नहीं लगा यहाँ। अरे ये आजकल की लड़कियां भी घर बसाने जोगी नहीं। वो अफसोस से बोली तो शेरदिल मजीद वहाँ रुके बिना घर से निकल आया। आजा मेरे शेर, उतर गई पट्टी, हो गया चाको चौबंद। हाँ उतर गई यार। क्या बात है, सुस्त हो रहा है? आज ही गाँव से वापस लौटा हूँ हम्माद। रुशना को छोड़ाया आंटी के पास? हम्माद के सवाल पर शेरदिल ने सर हिलाया। उसे मिस कर रहा है ना अब? नहीं यार, मुझसे छुपाने लगा है अब तू मान ना मान, रुशना को देखकर तेरे दिल ने वो जज्बे महसूस किए हैं जो तब्बो को देखकर कभी महसूस ना होते थे। हम्माद ने वसूख से कहा तो शेरदिल खामोश रहा। हम्माद भाई खाना लग गया है। हम्माद का कज़न ड्राइंग रूम में आया। चल शेर, खाना खाएं। हम्माद ने ऑफर की तो भी शेरदिल सुस्ती से बैठा रहा। क्या हुआ शेरदिल भाई? हम्माद के कज़न ने पूछा। ये गया काम से भाई अब। हम्माद ने हंसते हुए अपने कज़न को कहा। क्या नौकरी छूट गई? अस्तगफुरुल्लाह नहीं यार, हम्माद मजाक कर रहा है। ओह अच्छा काशान यार, एक बात बताओ, तुम हैदराबाद में रहते हो ना? जी शेरदिल भाई, आपको आज पता चला है क्या? कौन से इलाके में? जी लतीफ़ाबाद 9 नंबर में रहता हूँ। आप चक्कर लगाए ना कभी? काशान, उसी इलाके में समद मुगल रहते हैं जो 2 भाई हैं जिनकी मार्केट में कपड़ों की दुकानें हैं। उनको जानते हो क्या? हाँ जी रहते हैं, उनकी दुकानें तो बहुत मशहूर हैं मार्केट में, उनको कौन नहीं जानता। कितना जानते हो तुम, मतलब घरेलू ताल्लुकात हैं या बस दूर की जानकारी?
اتنے گہرے تو تعلقات نہیں، بس خوشی غمی میں آتے جاتے ہیں. ابھی حال ہی میں ان کی امی کا انتقال ہوا تو چلے گئے تھے. سمد مغل کی امی مطلب عالم آرا خاتون؟ ہاں، شاید اعلان تو اسی نام سے ہوا تھا مسجد میں. کیوں؟ ارے وہ کب فوت ہوئیں؟ تاریخ تو یاد نہیں، مگر کچھ ہی دن ہوئے ہیں. جس دن ان کی نواسی گھر سے چلی گئی تھی اسی رات غالباً وہ فوت ہو گئی تھی. کہاں چلی گئی ان کی نواسی؟ معلوم نہیں. امی تعزیت کرنے گئیں تو سمد انکل کی بیوی نے بتایا کہ ساس کو نواسی کے گھر سے بھاگنے کا صدمہ کھا گیا. اچھا چلیں چھوڑیں باتیں، آپ جلدی آئیں، کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا. وہ ان دونوں کو بت بنا چھوڑ کر باہر نکل گیا. حماد کے گھر سے شیردل بے حد افسردہ سا گھر لوٹا. وہ رشنا کے حوالے سے دگنے افسوس میں تھا کہ رشنا کا واحد پرخلوص رشتہ بھی دنیا سے منہ موڑ گیا تھا. رات کو ماں کو فون پر یہ خبر سنائی تو وہ صدمے میں گر گئیں. ہائے میری پیاری خالہ جان، اماں پلیز خود کو سنبھالیں، ابھی رشنا کو بھی یہ دلخراش خبر دینی ہے. وہ روئے گی تو آپ نے ہی اسے حوصلہ دینا ہے اماں، آپ کو نہیں پتا وہ کتنے چھوٹے دل کی ہے. اچھا اماں، میں رکھتا ہوں فون، خدا حافظ. پھر وہ باوجود چاہنے کے گاؤں جلدی نہ جا سکا. ملازمت کی بھی اپنی مجبوریاں تھیں، البتہ فون پر خیر خیریت لے لیتا تھا. اماں صرف اسی کو پوچھے جاتی اور وہ گھما پھرا کر رشنا کا حال دریافت کرتا. اماں کے بقول وہ وہاں ایڈجسٹ ہو گئی تھی، بس نانی کو یاد کرتی رہتی تھی. پورے 1 ماہ 10 دن بعد اس کو فرصت ملی تو فوراً گاؤں کی تیاری پکڑی. وہ بغیر بتائے آیا تھا، سو دروازے پر پہلے ہی سے استقبال کو کوئی موجود نہیں تھا. کافی دیر گھنٹی بجانے کے بعد دروازہ کھلا تو وہ دشمن جاں سامنے کھڑی تھی. شیردل کتنی ہی دیر پلکیں جھپکائے بغیر اسے دیکھتا رہا. رشنا اس کی محویت سے گھبرا کر ایک طرف ہو گئی. آئیے، کیسی ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں. اماں نہیں ہے کیا؟ جی نہیں، کسی کی تعزیت پر گئی ہیں. اچھا. شیردل اندر آیا، اپنا بیگ کندھے سے اتار کر صوفے پر رکھا، پھر رشنا کے پیچھے کچن میں چلا آیا. وہ فریج کھول کر کھڑی تھی، قدموں کی آواز پر مڑی. پانی پینا تھا. رشنا وہاں سے ہٹ کر کافی فاصلے پر کھڑی ہو گئی. کھانا کھائیں گے کیا؟ ظاہر ہے کھاؤں گا. رشنا، یہ تمہارا سیل فون، نئی سم ڈلوائی ہے. پر کیا فائدہ اب سیل فون کا؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں اب اس سے نانی کو تو فون کرنے سے رہی. رشنا نے شیردل کو لاجواب کیا تھا. بہرحال یہ تمہاری امانت ہے، مجھے لوٹانی تھی سو لے آیا. رشنا نے جواب دیے بنا پلیٹیں نکالیں، ڈونگے میں سالن نکالا، پھر ہاٹ پاٹ کھولا. وہ وہیں کھڑا اس کو بے نیازی سے کام کرتا دیکھتا رہا. رشنا کو اپنے وجود پر اس کی نظروں کا ارتکاز شدت سے محسوس ہو رہا تھا. آپ باہر بیٹھیے، میں کھانا لگاتی ہوں. ادھر کھڑا میں تمہیں کھا جاؤں گا کیا؟ کھا بھی سکتے ہیں. وہ ترچھے رخ پر کھڑی تھی، گلابی رخسار اور ستواں ناک، اس میں جڑی لونگ کی چمک. شیردل نے نگاہیں پھیری. اتنے دن تم میرے ساتھ تنہا رہی، تب نہیں کھایا، اب کھا جاؤں گا میں تمہیں. تم آج بھی میرے حوالے سے بے اعتبار ہونا رشنا. پھر شیردل کے لہجے میں رنجیدگی در آئی. رشنا خاموش رہی. شیردل کچن سے باہر نکل گیا. وہ کھانے کی ٹرے لے کر جب باہر آئی تو بیرونی دروازے سے فہمی خالہ شیردل کو ساتھ لگائے اندر آ رہی تھی. شیرو تو بتا کر نہیں آ سکتا تھا؟ سرپرائز دینا تھا نا اماں. آنے کا بتا دیتا تو بہت کچھ پکا کر رکھتی تیری پسند کا. ارے اماں، گھر کی دال سبزی بھی نعمت ہے. وہ کرسی کھینچ کر بیٹھا اور اروی کا سالن روٹی کے ساتھ رغبت سے کھانے لگا. سویرے ہی نکل آتا تو دوپہر کا کھانا اچھا پکا لیتے نا. ان کی تسلی نہیں ہو رہی تھی. اماں یہ بھی بہت اچھا ہے، اور رشنا کے ہاتھ میں ویسے بھی بہت ذائقہ ہے. وہ مگن انداز میں بولا تو فہمی خالہ نے بغور اسے دیکھا. تجھے کس نے بتایا یہ رشنا نے بنایا ہے؟ اماں کا لہجہ اس بار جانچتا ہوا سا تھا. شیردل کا روٹی توڑتا ہاتھ رک سا کیا. کچھ دن بنا کر کھلایا تھا اس نے نظر اٹھا کر رشنا کو دیکھا اور اماں نے اس کی نظر کو. رشنا وہاں سے اٹھ کر اندر چلی گئی. تجھے رشنا پسند ہے شیردل؟ رات کو اس کے سر میں تیل کی مالش کرتے اماں نے سوال کیا تو وہ چونک گیا. جی اماں جی، اس نے اعتراف کر لیا. شادی کرنا چاہتا ہے اس سے؟ نہیں اماں، اچار ڈالنے کو پسند کیا ہے اسے. ہیں؟ اماں ذرا حیران ہوئی. تو پھر کہا کیوں نہیں تو نے مجھ سے کہ آگے بات بڑھاؤں؟ انہوں نے بات سمجھ کر بیٹے کے بال کھینچے. اف اماں، اتنا تشدد کیوں کر رہی ہو مجھ پر؟ تو کیا کروں، تیرے میسنے پن پر تجھے ہار پہناؤں؟ دل میں بات رکھ کر بیٹھا ہے، بتاتا نہیں تو. آپ سے کہتا، آپ کو میرے لیے تبو کے علاوہ کوئی لڑکی نہیں سوچتی. تیرے بار بار کے انکار سے میں سمجھ گئی کہ تبو سے تو شادی نہیں کرے گا. دوسری کوئی لڑکی مجھے واقعی نہیں سوچی. سب گاؤں کی گوارنے ہیں. تو ٹھہرا پڑھا لکھا شہری لڑکا، پڑھا لکھا 17 گریڈ کا شریف لڑکا.
शेरदिल ने अपना मनपसंद टुकड़ा लगाया। आई माँ सदके, माँ निसार हो, मेरे बेटे जैसा तो सारे गोठ में कोई नहीं, वो फखर से बोली। रुशना कैसी लगी तुझे अम्मा? अच्छी है बच्चे, तेरी पसंद है तो फिर मेरी खाला की आंखों की ठंडक भी है ना, तो मुझे बहुत प्यारी है। सच में अम्मा? कल ही उस चालाक लड़की को घेरती हूँ जिसने तुझे अपने हाथों के खाने खिला खिलाकर तुझे पगला कर दिया। ना नहीं, तू रहने दे अम्मा, मैं उससे खुद बात करूँगा, शेरदिल ने कहा, फिर माँ की नज़रों से झींक गया। वो मालिश करवाने के बाद फौरन सर धो आया। अम्मा की घुरियों के बावजूद उसको तेल बर्दाश्त नहीं होता था। इधर लगाया उधर धोया। गीले बाल तौलिए से पोंछता हुआ वह सहन में निकला तो रुशना गालिबन इशा की नमाज पढ़ के कमरे से निकली थी। आधे वजूद पर नमाज की चादर लपेटे उसका रुख किचन की तरफ था। शेरदिल सहन की चारपाई पर उस रुख पर बैठा जहाँ से बावर्ची खाने के अंदर तक साफ नजर आता था। उसने जेब से मोबाइल निकाला और एक नंबर डायल किया। रुशना बर्तन धोते चौंकी। रुशना ने एक नज़र मोबाइल पर डाली और फिर से अपना काम करने लगी। शेरदिल ने फिर रिंग की। रुशना ने फिर गर्दन मोड़ी और अपनी जगह से हिली नहीं। 4-5 कॉल्स के बाद शेरदिल ने एक मैसेज सेंड किया और फिर रिंग की। रुशना इस बार जिद होकर गीले हाथ चादर से पोंछते फोन की तरफ बढ़ी और उसे उठाया। रुशना स्क्रीन पर 7 मिस्ड कॉल्स शेरदिल की तरफ से देखकर चौंकी। फोन में उसने अपना नंबर सेव कर रखा था। रुशना अपना फोन नीचे रखने लगी कि मैसेज फ्रॉम शेरदिल स्क्रीन पर जगमगाया। इंसानी फितरत से मजबूर होकर उसने मैसेज खोला। अगर ये कह दो बगैर मेरे नहीं गुजारा तो मैं तुम्हारा, या इस पे मबनी कोई तासुर कोई इशारा तो मैं तुम्हारा। रुशना मैसेज पढ़कर बुरी तरह चौंकी। एक और मैसेज की टोन बजी। रुशना खोलकर देखने पर मजबूर हुई। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, मैं जैसे चाहूं लगाऊं बाजी। अगर मैं जीता तो तुम हो मेरी, अगर मैं हारा तो मैं तुम्हारा। रुशना के हाथ हल्के से लरजे। उसने सर उठाकर सामने देखा। किचन की कुशादा खिड़की से सहन में बैठा शेरदिल साफ नजर आ रहा था। वो रुशना की तरफ ही मतवज्जा था। उसकी आंखों की चमक इतने फासले से भी वाज़ेह थी। रुशना का दिल धड़क उठा। रुशना बेटा, आज बिस्तर छत पर लगाना, नीचे कमरों में तो बड़ा हब्स है। अम्मा अचानक किचन में चली आई तो रुशना यूं घबराई जैसे चोरी करते पकड़ी गई हो। जी खाला। वो मोबाइल हाथ में थामे किचन से निकली और तेजी से सीढ़ियां चढ़कर छत पर चली गई। छत पर आकर वो चारपाई पर गिरने के से अंदाज में बैठी और चेहरा हाथों में छुपा लिया। गोद में रखा मोबाइल एक बार फिर बजा। रुशना ने गीले चेहरे से हाथ हटाए और मोबाइल ऑन किया। तुम्हारे होने के फैसले को मैं अपनी किस्मत पर छोड़ता हूँ। अगर मुकद्दर का कभी टूटा कोई सितारा तो मैं तुम्हारा। पैगाम पढ़ते हुए आवाज़ भी सुनाई दी तो रुशना ने सर उठाया। शेरदिल लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट लिए सामने खड़ा था। उसके ऐन पीछे 14 तारीख का गोल थाली जैसा चांद जगमगा रहा था। दूधिया चांदनी उन दोनों पर रोशनी बखेर रही थी। सब कुछ बहुत वाज़ेह था, फिर भी रुशना की आंखों के आंसू धुंध फैला रहे थे। शेरदिल उससे काफ़ी फासला रख कर बैठा। शायरी की ज़ुबान में काफ़ी कुछ कह दिया है रुशना, अब सिर्फ इतना पूछना है, क्या मेरी सचमुच वाली बीवी बनोगी? शेरदिल के लहजे से शरारत यहाँ थी। रुशना ने नज़रें झुका ली। क्या मुझसे शादी पर इनकार है रुशना? शेरदिल उसकी खामोशी पर बेचैन सा हुआ। रुशना ने बेख्तियार नफ़ी में सर हिलाया। शुक्र खुदा का, तो फिर खामोश क्यों हो? तब्बो गालिबन आपको पसंद करती है ना? रुशना ने आहिस्ता से कहा। ओह, इस बात से परेशान हो? मैं और तब्बो साथ पले बड़े ज़रूर हैं, पर मुझे उसकी आदत बिल्कुल पसंद नहीं। मेरी तरफ से उसके लिए हमेशा इनकार रहा है। मैंने कोई उम्मीद कभी नहीं दिलाई उसे, और अम्मा को भी हमेशा इस बात से मना किया। सो अपनी तरफ से तो मैं बिल्कुल क्लियर हूँ। शेरदिल ने खुशगवार अंदाज में वजाहत की। और कुछ? उसने पूछा तो रुशना ने ना में सर हिलाया। बस सर हिलाती रहोगी या खुलकर भी कुछ कहोगी? शेरदिल झुंझुलाया। रुशना मुस्कुराई। हाँ जी, मुस्कुरा लो मेरी कैफियत पर। उधर बड़ी बी मुझे घर से निकालने पर तुली हैं। कहती हैं दुल्हन वापस नहीं आई तो तुम्हें सामान समेत गली में फेंक दूंगी। वो नुस्वानी आवाज निकाल कर बोला तो रुशना बेख्तियार हंसी। तो झूठ क्यों बोला था आपने? अब भुगते ना। झूठ नहीं बोला था, ये मुस्तकबिल में अंजाम पजीर होने वाली सच्चाई थी जो उन्होंने तुम्हें देखते ही मेरी दुल्हन मान लिया। शेरदिल ने रुशना पर एक प्यार भरी नजर डाली तो रुशना के रुखसार दहक उठे। उनसे कहीं इंतजार फरमाएं, दुल्हन इतनी जल्दी लौटने वाली नहीं। रुशना ने बेख्तियार कहा, फिर शर्मा कर नजरें झुका ली। शेरदिल का कहकहा बेसाख्ता था।